Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. An Ubaidillah ibn Mihsan al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا رواه الإمام الترمذي رحمه الله في سننه محترم ناظرین اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم انسانوں کو بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں, بے شمار ہم پر احسانات اور بے شمار انعامات کی بارش ہم پر کی ہے. میں نے آپ کے سامنے اللہ کی فضل اور اس کی توفیق سے سنن ترمذی کی ایک روایت, ایک حدیث آپ کی خدمت میں رکھی ہے, اور اس حدیث کی روشنی میں انشاءاللہ کچھ گفتگو آپ سے کرنی ہے. اس حدیث کے راوی صحابی رسول حضرت عبیداللہ ابن محسن الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من اصبح منکم آمنا فی سربہ, تم میں سے جو انسان بھی اس عالم میں صبح کرتا ہے, اس حالت میں اس کی صبح ہوتی ہے, فی سربہ, کہ وہ اپنے گھر میں, اپنی قوم میں, اپنی جماعت میں امن و سکون کے ساتھ تھا, یعنی اس کو اپنی جان کا کوئی خطرہ نہیں تھا, جان کے ضائع ہونے کا کوئی خطرہ نہیں تھا, اس کے مال اور عزت و آبرو کے ضائع ہو جانے کا کوئی خطرہ نہیں تھا, یعنی مکمل طور سے امن و سکون کے ساتھ اس کی صبح ہوتی ہے. معافن فی جسدہ, اور ساتھ ہی ساتھ اس عالم میں اس کی صبح ہوتی ہے, اس حالت میں صبح ہوتی ہے کہ اس کے جسم کے اندر کوئی بیماری نہیں تھی, اس کے جسم کے اندر کوئی بیماری نہیں تھی, بلکہ وہ صحت و تندرستی کے ساتھ صبح کرتا ہے, کوئی ایسی مرض یا کوئی ایسا بیماری اس کے پاس نہیں تھی کہ جس سے وہ پریشان ہو رہا تھا. تیسری چیز عندہ قوت یومہ, ساتھ ہی ساتھ اس کے پاس دن بھر کی خوراک موجود تھی, دن بھر کا رزق موجود تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ان تین نعمتوں کے ساتھ کسی ایک انسان کی صبح ہو جاتی ہے فَكَأَنَّمَا حِيزَتْ لَهُ الدُّنْيَا, تو گویا ایسے انسان کے لیے پوری دنیا سمیٹ دی گئی ہو, جمع کر دی گئی. اس حدیث رسول کے اندر انسان کے پاس موجود تین بنیادی نعمتوں کا ذکر کیا گیا ہے, اور یہ تین بنیادی نعمتیں ایسی نعمتیں ہیں کہ ان تین نعمتوں کے حاصل ہو جانے کے بعد یا کسی انسان کے پاس ان تین نعمتوں کے حصول کے بعد پھر انسان کو کسی اور نعمت کی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی. اگر ہم غور کریں اپنی زندگی پر تو ہمیں اندازہ ہوگا کہ ہماری جو محنتیں ہیں اور ہماری جو کوششیں ہیں اور ہمارا یہ جو تگ و دو ہے یہ انہی تین نعمتوں کے لیے. انسان کی خواہش کیا ہے کہ اس کو امن مل جائے, سکون مل جائے. اسی طرح انسان کی خواہش یہ ہے کہ وہ صحت و تندرستی کے ساتھ رہے, اس کے جسم میں کوئی بیماری نہ رہے, نہ کوئی روحانی بیماری رہے, نفسیاتی بیماری رہے, اور نہ کوئی جسمانی بیماری رہے. اسی طرح انسان یہ چاہتا ہے کہ انسان کا رزق اس کے پاس موجود ہو, اس کا پیٹ بھرا رہے. آپ دیکھیں یہ تین نعمتیں اتنی بنیادی اور اتنی قیمتی نعمتیں ہیں, یہ جب چلے جاتی ہے تو پھر انسان کی زندگی تباہ اور برباد ہو جاتی ہے. امن و سکون میرے بھائیو اتنی بڑی نعمت ہے کہ اس کا اندازہ ہم نہیں لگا سکتے, اس کا اندازہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب امن و سکون ہماری زندگیوں سے غارت ہو جائے. جا کے دیکھیے اسی ملک کے اندر, اسی دنیا میں ایسے ممالک بھی موجود ہیں, ایسے علاقے بھی موجود ہیں جہاں امن و سکون جیسی کوئی نعمت ہی نہیں ہے. انسان ہر گھڑی ہر لمحہ خطرے میں رہتا ہے, ہر وقت ڈر و خوف کے نیچے زندگی گزارتا ہے کہ کب اس کی موت آ جائے, کب اس پر حملہ ہو جائے, کب اس کی جان ضائع ہو جائے, کب اس کی عزت و آبرو لوٹ لی جائے, کب اس کا مال و دولت, اس کا گھر اجاڑ دیا جائے. آج ہم
آرام سے صبح و شام کرتے ہیں، آرام سے ہماری صبح و شام ہوتی ہے، اطمینان سے گھر سے نکلتے ہیں، اطمینان سے گھر والوں میں واپس آ جاتے ہیں۔ ایسے بھی دنیا میں لوگ رہتے ہیں جہاں پر اس طرح کا نظام نہیں، امن و سکون جہاں غارت ہو چکا ہے، انسان گھر سے نکلتا ہے اسے امید نہیں ہوتی کہ دوبارہ گھر پہنچ سکے گا کہ نہیں۔ ماں اپنے بیٹے کو الوداع کہتی ہے، لیکن پھر اس ماں کو خود یہ فکر، یہ احساس نہیں ہوتا کہ میرا بیٹا، امید نہیں ہوتی کہ میرا بیٹا دوبارہ مجھ سے مل سکے گا۔ اسی طرح آپ دیکھیے، صحت و تندرستی یہ کتنی بڑی نعمت ہے۔ جا کر اسپتالوں میں ہم دیکھیں، ہمیں اسپتالوں میں اور اس طرح کی جگہوں پر جانا چاہیے جہاں ہمیں احساس ہو کہ صحت و تندرستی کتنی بڑی نعمت ہے، کتنی بڑی نعمت ہے میرے بھائیوں۔ جب یہ چلے جاتی ہے، انسان جب بیمار ہو جاتا ہے، ساری چیزوں جب انسان بے بس ہو جاتا ہے، تب اسے احساس ہوتا ہے کہ صحت و تندرستی کتنی بڑی نعمت ہے۔ اسپتالوں میں ایسے ایسے مریض پڑے ہوئے ہیں، ایسے ایسے پیشنٹ ہیں کہ جن کو دیکھ کر آپ کو احساس ہوگا کہ صحت و تندرستی کتنی بڑی نعمت ہے۔ ایسے مریض بھی موجود ہیں اس دنیا کے اندر کہ جن کے خون کو روزانہ تبدیل کیا جاتا ہے، روزانہ ان کا بلڈ چینج کیا جاتا ہے، تب ان کی زندگی برقرار رہتی ہے۔ کتنے مریض ایسے ہیں جن کو وینٹیلیٹر پر رکھا جاتا ہے، جہاں ان کو مصنوعی چیزیں لگا کر ان کی زندگی کو باقی رکھا جاتا ہے۔ احساس کی نعمت ہے اسی جسم کے اندر، احساس کی نعمت، یادداشت کی نعمت، اسی طرح دیگر اور نعمتیں موجود ہیں۔ اور تیسری نعمت جو ہے وہ بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان کا رزق، ایک دن انسان کو بالکل بے فکر ہو کر انسان کہ آج کا دن جو ہے اچھی طرح گزر جائے گا، رزق موجود ہے، صبح کا ناشتہ موجود ہے، دوپہر کا کھانا موجود ہے اور رات کا کھانا موجود ہے۔ لہذا میرے بھائیوں، اللہ کا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں ان تین نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ کبھی بھی اپنے آپ کے اندر ناشکری کا جذبہ پیدا نہ کرے، بلکہ شکر گزاری کا جذبہ پیدا کرے۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جس مجلس میں، جس محفل میں بیٹھ جاتے، تو آپ کے استغفار کا معاملہ یہ ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 100 سے زائد مرتبہ اللہ سے استغفار کرتے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے، رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم۔ صحابی رسول کہتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف ہے، آپ معصوم عن الخطا ہے، آپ کو اتنی استغفار کرنے کی ضرورت کیوں ہے، گناہوں کی معافی مانگنے کی ضرورت کیوں ہے؟ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ میرے بھائیو، شکر گزاری کریں، جس حال میں رب نے رکھا ہے وہ بہت بہتر ہے ہمارے لیے۔ شکر گزاری یہ عملی شکر گزاری ہے کہ ہر وقت اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہیں اور اپنی توبہ کرتے رہیں، رب کو حاضر اور رب کے سامنے ہمیشہ گڑگڑاتے کہ رب بہت ساری نعمتیں دے رکھا، ہم نے اس کی حق ادا نہیں کیا، لہٰذا تو معاف فرما دے۔ اس طرح سے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ان نعمتوں کے سلسلے میں ہوا کرتا تھا۔ ان تین نعمتوں کا احساس ہمیں ہمیشہ ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تو ہمیں اپنی شکر گزاری کا جذبہ عطا فرما دے، اور زبانی شکر ادا بھی ہم کریں اور عملی شکر گزاری بھی ہم ہمیشہ کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں پر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔